الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تو پہلا اصول یہ ہے کہ سنت صرف وہی چیز ہو سکتی ہے جو اپنی نوعیت کے لحاظ سے دین ہو، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دین قرار دیا. یعنی سنت صرف وہی چیز ہو سکتی ہے جو اپنی نوعیت کے لحاظ سے دین ہو، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دین قرار دیا. لیکن اگر یہ اصول صحیح ہے، اب جو کچھ پڑا ہوا ہے اخبار احادی اور اجماع میں، یا تو وہ سب دین ہے تو پھر بھی مسئلہ ختم ہو جائے گا. اگر وہ سب دین نہیں ہے تو پہلے ہی اصول نے تلاش و جستجو کی ایک دنیا ہمارے سامنے. اب یہ بھی طے کرنا پڑے گا کہ دین کیا ہوتا ہے، اور یہ بھی طے کرنا پڑے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کو دین قرار دیں گے اس کی کیا نوعیت ہے. یہ ہو جائے گا، پہلا ہی مسئلہ یہ پیدا ہو جائے گا. تو یہ بات کہ یہ جو کچھ بھی اس کمرے میں پڑا ہوا ہے، یعنی اجماع اور اخبار احاد دونوں کا مجموعہ، یہ سنت ہے. کیا اس بات کو ہمارے قدیم اہل علم مانتے ہیں؟ یعنی اگر وہ مان لیں، چلیے پھر بھی آسانی ہو جاتی. کیا وہ مانتے ہیں؟ تو میں آپ سے عرض کرتا ہوں، دیکھیے شاہ ولی اللہ جو ہمارے ہندوستان کے جلیل القدر عالم ہیں، اور جن کی یہ حیثیت تسلیم کی گئی ہے کہ وہ ہمارے قدیم علم کے چند بڑے لوگ، انہوں نے یہ بحث اٹھائی ہے باقاعدہ رضی اللہ علیہ وسلم، یہ بحث اٹھائی کہ کیا ایسا ہے کہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ ملتا ہے سنت ہوتا ہے. بحث اٹھائی، اس بحث کو کچھ خلاصہ میں آپ کے سامنے انہیں کے الفاظ میں رکھتا ہوں. وہ کہتے ہیں علم انما رویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دبنا فی کتب الحدیث علی قسمین احدہما ما سبیلہ سبیل تبلیغ الرسالہ. یہ بات ہر شخص کو جان لینی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ روایت ہوا ہے، کہا ہو کسی بھی ذریعے سے ملا ہو، اور جو یہ حدیث کی کتابوں میں مرتب کر دیا گیا حدیث کی صورت میں، وہی بات ہوگی نا. یعنی اصل میں ذخیرہ تو وہی ہے سارا کا سارا. جو کچھ ہمارے سامنے ان صورتوں میں موجود ہے، یہ دو قسموں کا ہے. یعنی انہوں نے اس بحث کی صدا جان سکی، یہ دو قسموں کا ہے. احد و ہما ما سبیل ہو سبیل تبلیغ رسالہ، پہلی چیز وہ ہے کہ جس کو حضور دنیا تک پہنچانے کے لیے آئے، جو آپ کی رسالت کا مقصود تھا، وہ کیا ہے. اس کے بعد انہوں نے اس کی ایک تفصیل کی، وہ تفصیل وہی ہے جس کو میں نے دو نقل میں بیان کر دیا ہے، یا وہ دین ہو اور یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کرا دیا. بس دیکھیے، وہ لکھتے ہیں من ہو علوم الماد، یعنی اس میں ہماری آخرت کے معاملات دے رہے ہیں. وہ کیسے سمجھیں گے؟ یہ دین کا موضوع ہے، یعنی یہ بات کہ آخرت کا کیا مسئلہ ہے. وہ عجائب الملکوت، خدا کی بادشاہی کیسے کام کرتی ہے، اس کے کیا اصول ہیں، کیا سنن ہے جن پر وہ قائم ہے. وہ حالت اللہ مستند نہیں، کہتے ہیں کہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے یہ ایک امی شخصیت کو خود نہیں معلوم ہوا، یہ وہی سے میرا موضوع اس کی بنیاد وہی ہے. وہ امن ہو شرائع و ضبط عبادات و اتفاقات، اور اسی کا ایک حصہ وہ چیزیں ہیں کہ جس میں عبادات کو مثلاً ایک قانون کی صورت دی گئی، یا وہ دین کی تفسیر کر رہے ہیں. اچھا، اسی طریقے سے وہ چیزیں کہ جو سیاست معیشت معاشرت کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے دین میں بطور دین مقرر کی گئی ہیں، وہ اس میں شامل ہیں. وجوہ ضبط المذکورہ فی ما سبق، وہی کہتے ہیں کہ پہلی چیز میں تو سب کچھ حضور نے وحی سے حفظ کیا ہے، لیکن اس دوسرے حصے میں وہ حال ہی بعض و مستند الوحی و بعض و مستند الاجتہاد، یعنی یہ جو حصہ ہے جس میں سیاست معیشت کے بہت سے معاملات میں بحث آئے ہیں، اس میں وحی سے بھی آپ کو رہنمائی ملی ہے اور آپ نے اجتہاد بھی کیا ہے. وہ اجتہاد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منزلت وحی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اجتہاد بھی وہی ہے، اس لیے کہ خدا کی اس کو تصویر حاصل ہو جاتی ہے. بس میں آپ نے کوئی نتیجہ نکالا، بیان کیا، اللہ نے اس کی تصویر کر دی. آگے انہوں نے اس کی مزید کچھ تفصیلات کی ہیں، یعنی بات ہوئی جس کو میں نے وہاں بیان کر دیا اس طریقے سے، یا وہ دین ہونا چاہیے اپنی ذات میں اپنی نوعیت میں، اور یا وہ حضور نے اس کو دین قرار دیا ہو.
وسانی ہر مناسب ان تک بات تبلیغ رسالت. وہ کہتے ہیں دوسری چیز وہ ہے کہ جس کا رسالت کے مقاصد سے اس کی تبلیغ سے اس کی دعوت سے کوئی تعلق ہی نہیں. وفی ہے قوله صلی اللہ علیہ وسلم, شاہد اللہ یہ لکھتے ہیں کہ اسی کے بارے میں حضور نے یہ فرمایا تھا کہ انما انا بشر, میں ایک انسان ہوں. اذا امرتکم بشیء من دینکم فخذوا به, جب میں دین کے بارے میں کوئی بات تم کو بتاؤں تو اس کو لو, میں یہ بتانے کے لیے آیا ہوں. وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ مِنْ رَأْيٍ فَإِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ, اور جب میں دین کے علاوہ کسی معاملے میں کوئی بات بیان کرتا ہوں, کوئی رائے دیتا ہوں, تو میں بھی ایک انسان ہوں, میں بھی ایک انسان ہوں. وَقَوْلُهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي قِصَّةِ تَعْبِيرِ النَّقْلِ, اور اس میں ان پہ مثال دی ہے کہ وہ جو مشہور واقعہ پیش آ گیا تھا مدینے میں جس میں لوگ کھجور کو گابا لگاتے تھے, پیمن لگاتے تھے, اور حضور نے اس پر تبصرہ کیا, لوگوں نے اس کو پیمن لگانا چھوڑ دیا, اس سے پھل خراب ہو گئے. تو لوگ آپ کے پاس آئے تو اس موقع پر آپ نے لوگوں کو توجہ دلائی اور یہ کہا کہ بھائی نما رن تو سننا, بھائی میں نے ایک رائے قائم کی تھی, دے دی ولا تو آخر نہیں بزا, یعنی میری جو آرا ہے, میرے جو نقطۂ نظر ہے, میرا کوئی گمان ہے, اس پر تم میرا معاوضہ نہ کرو. بلاکہ راہ دست کو من اللہ شی ان اللہ شیا, لیکن جب میں اللہ کی طرف سے کوئی بات تم کو پہنچاتا ہوں تو حضور بھی اس کو, یعنی یہ بات حضور نے اس موقع پر شاہ صاحب نے اس کو بیان کیا. پھر انہوں نے آگے یہ بتایا ہے کہ اسی میں قبیل سے, یعنی اسی قبیل میں جس کی حضور دین کی حیثیت سے تبلیغ کرنے نہیں آئے تھے, یہ کچھ طبی نسخے ہیں آپ نے سنے ہوں گے, طب نبی ہو رہے کبھی, کیونکہ یہ بھی اسی قبیل کی چیز ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہا ہے کہ ایک پس منظر رکھتے تھے, ایک تجربہ رکھتے تھے, قوم میں پیدا ہوئے اور ہر قوم میں بزرگ بتایا کرتے ہیں کہ بھائی بچے کو یہ گٹکی کھلا دینا, اسے یہ سال ٹھیک ہو جائے گی. تو شاہ صاحب نے اس کی مثال دی ہمیں نتے. اچھا پھر وہ کہتے ہیں امین ہو باب و قول صلی اللہ علیہ وسلم علیکم بلا دم لکرا, یہ اسی طرح کی چیزیں بعض حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض موقعوں پر اپنے قبائلی پس منظر کے تجربات بیان کیے ہیں. مثال کے طور پر آپ نے کہا کہ بھائی گھوڑا لیتا ہوں نا, تو گھوڑا جو ہے وہ سیاہ بھی ہونا چاہیے اور سفید ماتھا ہونا چاہیے, یہ ایک حدیث میں آیا ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ وہ مسند تجربہ, یعنی یہ جو ہے اس کا ماخذ وہی نہیں ہے, رسالت نہیں ہے, دین نہیں ہے, یہ تجربے کی چیز ہے. انسان بہت سے تجربات اپنے بزرگوں سے حاصل کرتا ہے, ان کی بنیاد پر ایک بات کہتا ہے. امین ہوں اور پارا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی سبیل آزاد دونوں لبادہ, اسی میں وہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جو حضور نے اللہ کی بندگی یا عبادت کے طور پر نہیں بلکہ انسانی آزاد کی حیثیت سے جان سی, بہت سی وہ چیزیں بھی ہیں. وہ بھی حسب اتفاق, اور بہت سی چیزیں ایسی بھی ہیں کہ جو آپ کی زندگی میں اتفاق میں پیش آ گئی. کہتے ہیں کہ ہمارا ایک بیرون قدر عالم کتنے اچھے طریقے سے اس کا تجزیہ کر رہا ہے. وہ بھی حسب اتفاق دور القصد, یعنی حضور کا کوئی مقصد نہیں تھا ان کو, لیکن دنیا کے اندر بے شمار واقعات اور حدیث پیش آتے ہیں جن میں ہم کوئی کام بھی کرتے ہیں, کوئی بات بھی کہتے ہیں, وہی پیش آ گئے. وہ امیر ہو ماں نکر ہو کما کانا یس کرو کہوں. اچھا اسی طرح شاہ صاحب لکھتے ہیں کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ حضور کی قوم میں روایت کے طور پر جانی, وہ کوئی دینی چیزیں نہیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس موقع پر بات کرتے ہوئے گفتگو کرتے ہوئے بیان کر دی, کہ حدیث ام ذرا حدیث قرآن حدیثوں میں آ گئی نہیں ہے, یعنی کچھ واقعات ہیں جیسے کہانیاں ہوتی ہیں یا کوئی ضرب المثل ہوتی ہے, قوموں کے اندر بے شمار چیزیں ہیں, تو انہوں نے کہا کہ وہ بھی بیان ہو گئی ہیں, تو اب ان کو بھی آپ اٹھائیں گے کیونکہ حدیث میں سنت ہے وہ بھی عکس کر رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہے, یعنی حضور نے اپنے زمانے میں ایک زندہ انسان کی حیثیت سے کوئی قصہ بھی سنایا ہے, کوئی کہانی بھی سنائی ہے, کوئی بات بھی کر دی ہے, کوئی تجربہ بھی بیان کر دیا ہے, یہ سب ہے. وہ ہوا قول زید بن ثابت ہے سو دخل آ رہے نا, وہ کہتے ہیں کہ میں بات میں سمجھاتا ہوں, سیدنا زید بن ثابت جن کے صحابی ہیں ان کے پاس کچھ لوگ آئے تو اس سے کچھ سمجھ لو گے اس بات کو, تو قال لہ, تو انہوں نے آ کے سیدنا زید بن ثابت سے یہ کہا کہ حدثنا احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ہمیں آج کچھ رسول اللہ کی حدیثیں سنائیے. یہ انہوں نے کہا, انہوں نے کہا کہ کن تو جا رہے ہو, بھائی میں حضور کا مسایا رہا ہوں, یہ آدمی بات چیت کی, کانا اتنا نظرہ رہی باسا رہی یا تو ختم تم لوگ,
اور میں ان کی وحی کی کتابت بھی کرتا رہا ہوں. وحی نازل ہوتی تھی, مجھے بلا بھیجتے تھے, میں حاضر ہو جاتا تھا اور میں آپ کے لیے وحی بھی لکھا کرتا تھا. یعنی یہ خدمت بھی میں نے انجام دی ہے. فکان اذا ذکرنا الدنیا ذکرہا مار, لیکن یہ کارنا کرنا جو ہوئی حضرت صرف زبان وحی سے کلام کرتے تھے. یعنی کبھی ہم دنیا کی باتیں کرتے تو آپ بھی شریک ہو جاتے تھے. سیدنا زید بن ثابت نے کہا کہ ہم دنیا کی کوئی بات کرتے تھے. بے شمار واقعات معاملات ہوتے ہیں جو روزمرہ پیش آتے ہیں. کوئی مکان بنانا ہے, کوئی کسی آدمی کو پیغام بھیجنا ہے, کوئی اور کس طرح کا معاملہ کرنا ہے. تو اگر کہ جب ہم دنیا کا ذکر کرتے تو ایسا نہیں ہے کہ حضور یہ کہتے کہ بھائی میرا دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے, آپ ہمارے ساتھ اس گفتگو میں شریک ہو جاتے تھے. وہیلا ذکر نہ آخرہ ذکر ہمارا, اور جب آخرت کا ذکر ہم کرتے بیٹھ کر تو ظاہر ہے کہ حضور اللہ کے پیغمبر سے ہمارے ساتھ شریک ہوتے تھے. وہیلا ذکر نہ تام ذکر ہمارا, بھائی کھانوں کا ذکر آ جاتا کون سا اچھا ہے کون سا برا ہے کیا کرنا چاہیے تو حضور ہمارے ساتھ گفتگو میں شریک ہوتے تھے. یعنی کوئی تبشر نہیں تھا طبیعت میں آج رات کی, اس میں بھی شریک ہو جاتے تھے. فکل ہارا وہ حد سکم رسول وسلم حدیث سے سن جائے تو میں یہ سب جان کر دوں. یعنی اگر حدیث سے سننے کے لیے آئے تو بھائی اس میں یہ سب جان ہو جائے گا. امیر ہو ماں کہ حضرت مسئلہ تن جزیا یا مائز صاحب نے بڑی عمدہ بات بیان کی. انہوں نے کہا کہ یہ اس سے بھی کچھ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ حضور جو کچھ بھی فرماتے اور حدیث میں بیان ہو جاتا ہے سارا سنت اور دین نہیں ہوتا. انہوں نے کہا بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو اس وقت کی مصلحت کے لحاظ سے حضور نے کی ہوں گی. یعنی اپنے دینی مقاصد ہی کو حاصل کرنے کے لیے ظاہر ہے کہ ایک معاشرے کے اندر آپ کام کر رہے تھے تو بہت سی چیزیں اس میں بھی تو کی ہوں. مثلا دین نے حکم دے دیا کہ تم لڑو جنگ کرو تو جنگ کی اسٹریٹجی بنائی ہوگی نا کوئی, اس کا کیا تعلق ہے دین سے؟ دین کا اس سے تعلق ہے کہ ظلم کے خلاف آپ کو جنگ کا حکم دیا گیا, لیکن اس کی اسٹریٹجی بنانے کے لیے بیٹھ گئے ہیں تو یہ تو اس وقت کے حالات کے لحاظ سے ہوا نا. تو اس کو انہوں نے بیان کیا کہ بہت سی چیزیں ایسی جن میں حضور نے کسی مسئلے کے جزئی کا قصد کیا ہے. یعنی کوئی اس وقت چیز ہے وہ لیسا من الامور اللازمہ کے لیے جمیر امہ, یعنی وہ چیزیں نہیں ہیں کہ گویا امت کے لیے آپ نے ان کو لازم کر دیا. وہ تو اس وقت کا ایک مسئلہ پیش آ گیا, اس میں حضور نے ایک بات کہی. مزید اس کے وعدے کیا کہتے ہیں زالے کا مسلم یا نور بن خلیفہ من تابعیت الجیوش و تعین الشعب, بھائی یہ تمہارا آپ بھی وہ خلیفہ ہے حکمران ہے یہ بھی تو کرتا ہے یہ سارے کام, تو اس کے نتیجے میں دین ہو جاتا ہے. لشکر بھیجتا ہے, کچھ علامتیں مقرر کرتا ہے, کچھ اور جھنڈا دیتا ہے کسی کو, بے شمار کام کرتا ہے اس طرح کے. وہ ہوا قول عمر رضی اللہ عنہ انہو مارانا والے رب نے کنہ نترا گئی قومن کا تعلق ملا سم خشیاں یہ کنہ لو سب بنا کر. کہتے ہیں کہ اس کی ایک مثال سیدنا عمر کا ایک معاملہ بھی ہے جس میں وہ متعدد سے ہو گئے. آپ لوگوں نے جنہوں نے حج کیا وہ اس بات سے واقف ہوں گے کہ حج میں جب ہم طواف کرتے ہیں تو طواف کرتے ہوئے کچھ چکر ایسے ہوتے ہیں جس میں رمل, یعنی اس میں ذرا سینہ اکڑا بھی چلتے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اس معاملے میں تردد تھا کہ یہ کیا ہے, یعنی یہ پہلے نہیں ہوتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ نہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو اس وقت کیونکہ ہم لوگ قید کرنے کے لیے قریش کے ساتھ ہمارا مقابلہ تھا تو ایک طرح سے ذرا اپنی شان کا دکھانے کے لیے ہم نے کر لیا, اس کا دین سے نہیں تعلق رمن. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہو سکتا ہے میری رائے غلط ہو اور اس کا کوئی اور سبب بھی ہو سکتا ہے, لیکن میرا بتا دیے یعنی وہ اس معاملے میں ایک معاملہ اچھا خود رد متردد تھے, اس لیے کہ اس میں دنیاوی پہلو یا جزوی مسئلے ہیں اور چونکہ عبادت کی چیز ہے دونوں, مثلا نماز میں کوئی کام کیا گیا تو یہ مسئلہ ہو جائے گا اس کے نتیجے میں. تو یہ ایک مسئلہ تھا جس کے بارے میں وہ کچھ متردد ہوتے تھے, یہ اسی وجہ سے ہوتے تھے نا کہ اگر تو معاملہ ایک جزوی مسئلہ کا ہے اس وقت کی ایک ضرورت ہے تو ختم ہو گئی بات. اور کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ترمیم کر دی ہے حج کے مناسب, تو یہ ان کے ہاں ایک تردد چیز رہی. وہ یہ بیان کرتے ہیں وقت ہونے لگا کثیروں میں احکام لایا کہ قول صلی اللہ علیہ وسلم. تو پھر شاہ صاحب کہتے ہیں بے شمار ایسے احکام میں تمہیں بتاؤں گا آگے چل کے, آگے کیونکہ ان کی پوری کتاب ہے پورے دین پر, یہ جیسے میری کتاب ہے ایسے ہی کتاب پورے دین پر. تو وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ آگے بہت سے میں تمہیں بتاؤں گا ایسے احکام کے جو حدیثوں میں جاتے ہیں. مثلاً من قتل قتیلا فلہ سجر, آدمی نے جنگ میں ایک حدیث ہے کہ کسی آدمی کو مار ڈالا قتل کر دیا تو حضور نے کہا کہ بھائی جو اس کے جسم پر
ذرا ہے، تلوار ہے، ڈال ہے، اسی کی شان کے دن دین ذکر کر دیں. حدیث تو ہے نا، یہ اس زمانے کے لحاظ سے ظاہر ہے کہ فوجیوں کو تنخواہیں نہیں دی جاتی تھی، تو ایک طریقہ مقرر کر دیا. یہ مسئلے تھے جزئی ہیں، اس وقت پیش آ گئے. پھر کہتا امین ہو حکم و قلاؤ خاص، کہ اسی قبیل میں حضور کے فیصلے ہیں. ایک مقدمہ آپ کے سامنے آ گیا تو آپ کیا کہیں گے؟ بات وہی نمک آنا یا تلو پھر بھائی رات پر احمان، اس میں آپ ظاہر ہے کہ دعائیاں لیں گے، آپ کسی سے قسم لیں گے، ایک مقدمے کی پوری کاروائی ہوگی. اور اس میں بھی حضور کو باتیں بعض اوقات بیان کر دیتے ہیں. مثلاً وہ کہتے ہیں کہ وہ قول صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ، حضرت علی کو مثال کے طور پر ایک حدیث ہے جس میں حضور نے کہا اشاہد یا مالا یا رسول ہے، کہ بھائی بات یہ ہے کہ جو گواہ اس وقت موجود ہوتا ہے وہ تو وہ کچھ دیکھ لیتا ہے نا، کہ جو میں آپ کو نہیں دیکھ سکتا. ایک معقول بات ہے، لیکن اس حدیث سے کہتا ہے ایک جج یہ بیان کر رہا ہے کہ کیا کیا جا سکتا ہے، یعنی میں اپنے نقطۂ نظر کے مطابق تو فیصلہ نہیں کر سکتا نا، گواہی کو دیکھوں گا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. تو یہ شاہ صاحب نے گویا اس باب کو شروع کرنے سے پہلے، جس میں وہ سنت میں آنے والی چیزوں کو بیان کریں گے، ایک بہت اچھا مقدمہ لکھ کے یہ بتا دیا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر چیز کو دین پر آ گئی. اس کے بالکل لوگ لیتے ہیں یہ جناب البابۃ السابع، اس میں شاہ صاحب تقسیم کیا نا، انہوں نے بعض بحثوں میں کہتے ہیں ساتویں بحث ہے المبعث السابع، مبعث استنباط الشرائع من حدیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس میں باب بیان اقسام علوم النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. بالکل ابتدا میں انہوں نے اس باب کی شروع میں بحث کر دی. میرے پاس جو یہ نسخہ ہے اس کی پہلی جلد کے 271 صفحے پر ہے. جب حج کو پڑھیں گے تو کریں گے اس کو. یہ تو ابھی تو آپ کو یہ بتانا مقصود ہے کہ یہ جو میں نے ایک جملہ لکھ دیا ہے یہ کوئی نادر بات نہیں ہے. بعض صوفی مزاج قسم کے لوگوں کا بھی یہ مسئلہ ہے، اور بعض دین سے ناواقف لوگ جو عام طور پر دین کی مسند پر بیٹھ جاتے ہیں، کیا کہ طب نبی بھی دین، نسخہ بھی دین. یہ جلیل القدر و نماز ہے، شاہ صاحب نے بڑی کثیر سے اس کو بیان کیا.